کی बारगाह में आता है, या रसूल अल्लाह मैं बड़ा गुनाहगार हूँ। हजरत किबला गाजी साहब, किबला मोहतरम कारी साहब, ना जाने कि वो कितना बंदा गुनाहगार होगा जो आकर अपने गुनाहों का हुजूर की बारगाह में एतराफ कर रहा है। आका मैं बड़ा गुनाहगार हूँ। हुजूर फरमाते क्या तेरे गुनाह जमीन के जरों से भी ज्यादा है? किबला मोहतरम मेरे ख्याल में जमीन के जरे कोई थोड़े हैं जी, ज्यादा है जी। जमीन के जर्रे तो अनलिमिटेड है, गिनती न मैं कर सकता हूं, न आप कर सकते हैं, न दुनिया का कोई साइंसदान कर सकता है। अनलिमिटेड है। हाँ, जिसकी हम गिनती भी नहीं कर सकते, और जहां पे तराजू भी जवाब दे जाए तो जमीन के जर्रे फिर भी खत्म नहीं हो सकते। हुजूर मेरे गुनाह जमीन के जर्रों से भी ज्यादा है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया क्या तेरे गुनाह आसमान के सितारों से भी ज्यादा है? आसमान के सितारों से भी ज्यादा है? नाम या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जी आका आसमान के सितारों से भी ज्यादा मेरे गुनाह है। अल्लाह अकबर। मेरे हुजूर ने फरमाया क्या तेरे गुनाह समंदर की झाग से भी ज्यादा है? हुजूर जी मेरे गुनाह समंदर की झाग से भी ज्यादा है। फिर अर्ज की या रसूल अल्लाह क्या मेरे गुनाह अल्लाह की रहमत से भी ज्यादा है? अल्लाह की रहमत से भी ज्यादा है। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ए शख्स, हुजूर ने क्या फरमाया उसको, क्या तेरे गुनाह अल्लाह की रहमत से भी ज्यादा है? तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये जुमला फरमाया क्या तेरे गुनाह अल्लाह की रहमत से भी ज्यादा है, तो वो शख्स कहने लगा या रसूल अल्लाह अल्लाह की रहमत मेरे गुनाहों से ज्यादा है। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, आका अल्लाह की रहमत मेरे गुनाहों से ज्यादा है। तो फिर उसका सिर्फ ये लफ्ज कहना था। जिब्रील अमीन मेरे मुस्तफ़ा की बारगाह में हाजिर हुए, या रसूल अल्लाह अल्लाह फरमा रहा है मैंने इसको माफ कर दिया, मैंने इसको। भाई जिस तरह का इंसान का गुमान होता है अल्लाह के मुताबिक, अल्लाह उस तरह का जवाब इनायत अता फरमाता है। हमारा गुमान अल्लाह की बारगाह में अच्छा होगा तो अल्लाह भी हमारे ऊपर रहम की नजर डालेगा। एक वो भी हजरत सहाबी थे जो हुजूर की बारगाह में आए, नया नया किबला कारी साहब कलमा पढ़ा था, और आकर कहने लगा आका मैं बड़ा गुनाहगार हूँ। हुजूर जो मैं गुनाह करता था क्या अल्लाह मेरे गुनाहों को देखता था? क्या अल्लाह मेरे गुनाहों को? किबला हम समझते हैं कि कमरा बंद है, खिड़कियां बंद हैं, दरवाजे भी बंद हैं, हमें कोई देखने वाला नहीं है। भाई कोई देखने वाला नहीं है, मानता हूं। आपको जैद भी नहीं देख रहा, आपको अमर भी नहीं देख रहा, आपको बकर भी नहीं देख रहा, आपको अली भी नहीं देख रहा, आपको भाई चाचा ताया भी नहीं देख रहा। लेकिन जब भी कोई गुनाह करे तो ये सोचे कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। यही जुलेखा ने जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहा था कि हाय तलक, अब आ जाओ ना, अब आ जाओ ना, अब तो हमें कोई भी नहीं देख रहा। अब 7 कोठड़ियों के मुकफ्फल यानी ताले लगा दिए और अपने बुत के ऊपर पर्दा डाल के यूसुफ अलैहिस्सलाम को जुलेखा बोलने लगी हाय तलक, अब आ जाओ, हमें तो कोई भी देखने वाला नहीं है। अब सुने जनाब यूसुफ नबी ने क्या जवाब दिया, काल मआज़ल्लाह, काल मआज़ल्लाह, काल मआज़ल्लाह। कहा जुलेखा तूने तो अपने बुत के ऊपर, तूने तो अपने माबूद के ऊपर मोटा कपड़ा डाल दिया है, लेकिन मेरा अल्लाह वो है जो 7वीं कोठड़ी के अंदर भी देखता है। मेरा अल्लाह वो है जो अंधेरे में भी देखता है। अगर हमारा हजरत ये हमारी तबीयत बन जाए ना कि अगर हम तन्हा बैठे हो, मजलिस में बैठे हो, कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, तो गुनाह का करना क्या बल्कि नामुमकिन बन जाता है। हबीब अजमी ये कसबी वली थे। किबला कसबी वली उसको कहते हैं, जैसे मैं भी कसबी वली बन सकता हूँ, बाबा जी आप भी बन सकते हैं, ए नौजवान आप भी कसबी वली बन सकते हैं। कसबी वली कहते किसको है? व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ कसबी वली? कसबी वली की जो तारीफ है वो क्या है
कि आप सुबह की नमाज फजर पढ़ी, सब कहे अल्हम्दुलिल्लाह। अब फिर आपने इशराक का इंतजार किया, फिर चाश्त का इंतजार किया, फिर अवाबीन का इंतजार किया, फिर नमाज तहज्जुद का इंतजार किया। कसरत तिलावत कुरान करीम, कसरत इबादत, इमाम सज्जाद, इमाम ज़ैनुल आबिदीन पाक, इमाम हुसैन पाक के साहिबजादे हैं, आप रोजाना 1000 नफल पढ़ते थे। कितने जी? 1000 किबला नफल पढ़ते थे। तो जब आप कसरत इबादत करेंगे, गुनाहों से दूर रहेंगे, अपने आप को अल्लाह के करीब करेंगे, तो एक वक्त आएगा कि आप भी वक्त के वली बन सकते हैं। ये हबीब अजमी किबला रास्ते में जा रहे थे, अभी अल्लाह का वली नहीं है, अभी अल्लाह का वली रास्ते में जा रहे हैं। हबीब अजमी किबला सूद पे पैसे देता था। किस पे? सूद पे पैसे देता था, सूदी कारोबार करता था, और पूरे इलाका को पता था, हत्ता के बच्चों को भी पता था कि हबीब अजमी सूदी कारोबार करता है। रास्ते में जाते हैं, कच्ची सड़कें हैं किबला, अभी रोड तो अभी हमारे बने हैं ना, जब पिछली तारीख उठाए तो हमें कच्ची सड़कें नजर आती थी, और रास्ते में जा रहे हैं, कुछ बच्चे मासूम खेल रहे थे, बच्चों की नजर हबीब अजमी के ऊपर पड़ती है, तो बच्चों ने कहा कि पीछे पीछे हट जाओ, अगर हबीब अजमी के कदमों से उड़ने वाली मट्टी किसी के ऊपर लग गई तो अल्लाह उसको जहन्नमी कर देगा। हबीब अजमी ने हजरत ये बात सुनी, कदम वहीं रुक गए। दिल में ख्याल आया कि हबीब अजमी तू इतना नजस हो गया है, हबीब अजमी तू इतना नाफरमान हो गया अपने रब का, अपने रसूल का। छोटे छोटे मासूम बच्चे तुम्हें बातें कर रहे हैं। किबला मोहतरम गाजी साहब, किबला मोहतरम किबला कारी साहब, वो हबीब अजमी के कदम थम गए, कदम रुक गए, उसी जगह पे खड़े होकर अल्लाह की बारगाह में दुआ की, मौला आज के बाद हबीब अजमी ये सूदी कारोबार नहीं करेगा। या अल्लाह, ये बच्चे मुझे बातें कर रहे हैं, मैं इतना गलीज हो गया हूं, मैं इतना नजस हो गया हूं कि ये बच्चे मुझे बातें कर रहे हैं। हबीब अजमी ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की, अल्लाह आइंदा के बाद ये कारोबार नहीं करूंगा। हजरत उसी जगह से वापस पलट रहे हैं, वही बच्चे खेल रहे थे, उन बच्चों की नजर हबीब अजमी के ऊपर पड़ी, तो वही बच्चे कहने लगे कि बच्चों आगे आगे बढ़ो, बच्चों आगे आगे बढ़ो, अगर हबीब अजमी के कदमों से उड़ने वाली मट्टी किसी के ऊपर पड़ गई तो अल्लाह उसको जन्नती कर देगा, अल्लाह उसको आप तो बात करें तो सही ना, वो तो कहता है कि हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे कोई राह रवे मंजिल ही नहीं। हजरत हम आए तो सही ना अल्लाह की बारगाह में, हम तौबा करें तो सही ना। हम कहते हैं कि किबला एक हमारा जुमला बड़ा मशहूर है कि अल्लाह अपने बंदों से 70 माओं से बढ़ के प्यार करता है। मैं किबला अगर आप मुझसे पूछे, मेरी कैफियत पूछे, तो ये है कि अल्लाह 70 माओं से नहीं, अगर 1 करोड़ दुनिया की सारी माएँ इकट्ठे करें, उनका प्यार एक तराजू में जमा करें, तो अल्लाह उनसे भी ज्यादा अपने बंदे से प्यार करता है, अल्लाह उससे भी ज्यादा अपने बंदों से प्यार करता है। किबला ये दुनिया फानी है, याकूब अलैहिस्सलाम जैसी हस्ती, यूसुफ नबी के वालिद मोहतरम है, लेकिन आप हर वक्त इतनी तौबा करते थे, इतनी तौबा करते थे, हत्ता कि आपने इज़राइल अलैहिस्सलाम से अहद लिया था कि इज़राइल मेरी रूह कब्ज करने के लिए आए तो पहले कोई कासिद भेजना, पहले कोई पैगाम भेजना, पहले कोई मैसेज भेजना, ताकि मैं अपनी मौत की तैयारी करूं। किबला मुझे मौत कितनी याद है, आपको मौत कितनी याद है जी? हमने कभी अपने मौत को याद नहीं किया, लेकिन याकूब नबी है जो गुनाहों से पाक है, गुनाह का तसव्वुर भी नहीं कर सकते, अंबिया किराम मासूम होते हैं, फिर भी इज़राइल अलैहिस्सलाम से अहद लेते हैं, इज़राइल मेरी रूह कब्ज करने के लिए आए तो पहले कोई कासिद, पहले कोई पैगाम भेजना, ताकि मैं अपने मौत की तैयारी करूं। किबला मोहतरम गाजी साहब, वक्त गुजरता गया, दिन गुजरते गए, रातें गुजरती गई, महीने गुजरते गए, साल हफ्ते गुजरते गए,
ایک روز اسرائیل علیہ السلام اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہوا. جناب یعقوب علیہ السلام نے فرمایا اسرائیل کیسے آنا ہوا؟ اللہ کے نبی آپ کی روح قبض کرنے کے لیے آیا ہوں. اللہ کے نبی آپ کی روح قبض کرنے کے لیے آیا ہوں. اللہ کے نبی جناب یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے تمہیں کہا تھا پہلے کوئی قاصد بھیجنا، پہلے کوئی پیغام بھیجنا تاکہ میں اپنے موت کی تیاری کروں. اب حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کی اللہ کے نبی آپ کی آنکھوں میں سفیدی آ چکی ہے، یہ میرا پیغام نہیں ہے تو کیا ہے؟ آپ کی کمر جھک گئی ہے، یہ میرا میسج نہیں ہے تو کیا ہے؟ آپ کی داڑھی مبارک سفید ہو چکی ہے، یہ میرا پیغام نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ حضرت ہماری داڑھی مکمل سفید ہو چکی ہے، آذان آتی ہے، ہم باہر چوک میں کھڑے ہوتے ہیں، جی گھروں میں بیٹھے ہوتے ہیں، جبکہ ہو سکے کہ اللہ تمہیں اپنی بارگاہ میں آخری بار بلا رہا ہے، اللہ تمہیں اب بھی موقع دے رہا ہے کہ میرے بندے آ جا، اب بھی تیرے پاس وقت ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ کل نماز فجر میں، کہیں ایسا نہ ہو کہ نماز مغرب میں اسی مائک پر اعلان ہو کہ حضرات فلاں دن فلاں فوت ہو چکے ہیں، نماز جنازہ کا اعلان بعد میں کیا جائے گا. کہ بلا کیا آپ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ میں شام تک زندہ رہوں گا؟ کیا نوجوان بچے آپ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ شام تک میں زندہ رہ سکوں گا؟ کہ آپ کو پتا ہے کہ میری موت کیسے لکھی؟ کیا مجھے پتا ہے میری موت کیسے لکھی ہے؟ لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اچانک موت سے پناہ مانگو، اللہ سے یہ دعا کرو کہ اللہ عزت والی موت عطا فرمانا. سب کہیں آمین. اللہ عزت والی موت عطا فرمانا. یہ اٹھے ہوئے جنازے، یہ اٹھے ہوئے جنازے ہمیں ایک سبق دے کے جاتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. مطلب کیا ہے؟ دوسرا پارا ہے یہ. اس کا مطلب ہم جا رہے ہیں حضرت، ہم جا رہے ہیں، میرے پیچھے تم بھی عنقریب میرے پیچھے آنے والے ہو. یہ اٹھے ہوئے جنازے ہمیں سبق دے کے جاتے ہیں. آج میری چارپائی اٹھ رہی ہے، کل تمہاری بھی چارپائی اٹھے گی. آج مجھے غسل دیا جا رہا ہے، کل تمہیں بھی غسل دیا جائے گا. آج تمہارا غسل کا انتظام و اہتمام کر رہے ہیں، کفن کا انتظام و اہتمام کر رہے ہیں، یہی باری کل تمہاری بھی آنے والی ہے. آج مجھے قبر میں اتار رہے ہیں، کل تمہیں بھی قبر میں اتارا جائے گا. حضرت کسی نے کہا تھا نا کہ اگر اللہ کی بارگاہ میں کوئی بندہ حاضر ہو جائے تو بابا فرید رحمت اللہ علیہ فرماتے اٹھ فریدا ست یا تو میلہ ویکھن جا، اٹھ فریدا ست یا تو میلہ ویکھن جا، وقت کوئی بخشا مل جاوے تے تو بھی بخشا جا. اللہ کی بارگاہ میں حضرت کثرت کرے، اللہ سے معافی مانگے. کوئی بھی گناہ سرزد ہو جائے تو فوراً اس گناہ کی اللہ کی بارگاہ میں معافی مانگے کہ مالک مجھ سے گناہ ہو گیا ہے، میرے جیسا خطا کار کوئی نہیں، تیرے جیسا رحمان کوئی نہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہم صلی الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. محبت کے ساتھ، الفت کے ساتھ، چاہت کے ساتھ، پریت کے ساتھ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. محبت کے ساتھ پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین. سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو میری ذات پر محبت کے ساتھ درود پڑھتا ہے میں اس کا درود سنتا بھی ہوں، اس کو دیکھتا بھی ہوں. قبلہ اگر یہاں پر تھوڑی سی آپ غور و فکر اور تدبر فرمائیں، اگر کسی کا جنازہ ہو نا جنازہ، تو جو مہمان حضرات آتے ہیں
ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اگر 300 400 1000 بندہ جنازے میں ہوتا ہے تو ہم اس طرح دیکھتے ہیں، یوں ہم ایسے ایسے کرتے ہیں تاکہ میری شکل میزبان کو نظر آئے، میری شکل میزبان کو نظر آئے، میزبان کو پتہ لگے کہ میں بھی تیرے دکھ میں شریک ہوں۔ اور جس کی نظر میں آپ درود پڑھتے ہیں آپ کو سرکار دیکھتے بھی ہیں اور آپ کا درود سنتے بھی ہیں۔ تو درود پاک ایک ایسی اللہ کی عبادت ہے جو اللہ خود کرتا ہے، جو اللہ بھائی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، تو محبت کے ساتھ پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین۔ اللہ تبارک و تعالی کا کروڑا احسان جس مالک نے ہر سال کی طرح اس سال بھی آج ماہ رمضان المبارک کا 15واں روزہ ہمیں نصیب فرمایا، اللہ کریم سے دعا ہے اللہ ہم سب کو اس ماہ سیام کا ادب و احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے آپ کے سامنے جو آیہ مبارکہ کا کچھ حصہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے، ان بابرکت اور مقدس کلمات کے اندر رب ذوالجلال ارشاد فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو توبہ کرو تم، کون سی توبہ؟ توبہ نصوحا کرو، کون سی توبہ؟ توبہ نصوحا کرو۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے صحابی ہیں، اور یہ وہ صحابی ہیں حضور کے کل قیامت کے دن جتنے بھی علماء کرام حق ہیں وہ سارے کے سارے معاذ بن جبل کی اقتدا میں رسول پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے۔ یعنی حضرت معاذ بن جبل یہ وہ صحابی ہیں جس کے ہاتھ میں جھنڈا ہوگا، آپ قیادت فرماتے ہوئے علماء کرام کو لے کر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے۔ یہ وہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ روایت کرتے ہیں یا رسول اللہ مت توبۃ نصوحا، حضور یہ توبہ نصوحا کیا ہے؟ توبہ نصوحا کیا ہے؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ معاذ توبہ نصوحا یہ ہے کہ جب تم گناہ کر بیٹھو، یہ حقیقت میں یہ سبق تو اس امت کے لیے تھا، جب تم گناہ کر بیٹھو تو پھر کیا کرو کہ اس گناہ کی فوراً اللہ کی بارگاہ میں معذرت کرو۔ گناہ ہو جائے، حضرت گناہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ گناہ صرف آپ سمجھتے کہ مجھ سے زنا ہو جائے، نہیں، بلکہ اگر گناہ آنکھ سے بھی ہو جائے، نظر بھٹک جائے، پھر بھی اپنے رب سے معافی مانگے۔ کان سے گناہ ہو جائے، زبان سے گناہ ہو جائے، ہاتھ سے گناہ ہو جائے، پاؤں سے گناہ ہو جائے، الغرض جسم کے کسی بھی عضو سے کوئی بھی گناہ ہو جائے تو فوری طور پر اللہ کی بارگاہ میں اس گناہ کی کیا کرو؟ معافی مانگو، اور دوبارہ اس گناہ کی طرف تمہارا پلٹنا اتنا ہی مشکل ہو جس طرح تھنوں سے نکلا ہوا دودھ واپس کرنا مشکل ہوتا ہے۔ حضرت یہ جو ہم کہتے ہیں نا کھانا پینا بند کر دو، ہم روزے میں کہتے ہیں کہ کھانا پینا بند کر دو، اس کا معنی ہوتا ہے صوم، صوم کا معنی ہوتا ہے رک جانا۔ صوم کا معنی کیا ہے؟ کھانے سے رک جاؤ، پینے سے رک جاؤ، جماع سے رک جاؤ، یہ تو اس کی صوم کی تعریف ہے، یہ اس کی ڈیفینیشن ہے۔ لیکن قبلہ آنکھ روزے کی حالت میں آپ کی غلط نہ دیکھے، روزے کی حالت میں کان غیبت نہ سنے، روزے کی حالت میں کان گانے نہ سنے، روزے کی حالت میں کان گانے بھی نہ سنے،
اور روزے کی حالت میں یہ زبان جھوٹ بھی نہ بولے، یہ زبان غیبت بھی نہ کرے، یہ زبان چغلی بھی نہ کرے، یہ زبان تہمت بھی نہ لگائے، یہ زبان ہر طرح کے گناہ سے بری ہو، ہاتھ بھی گناہ نہ کرے، پاؤں بھی گناہ نہ کرے۔ قبلہ اس کو کہتے ہیں صیام، اس کو کیا کہتے ہیں؟ او بھائی یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، حضرت یہ جو صیام کا قبلہ محترم غازی صاحب آپ کی توجہ چاہوں گا، یہ جو لفظ صیام ہے نا، یہ صیام کا مطلب یہی ہے کہ صرف روزہ جو ہے کھانے پینے کا نام نہیں ہے، بلکہ آنکھ کا بھی روزہ ہے، ہاتھ کا بھی روزہ ہے، زبان کا بھی روزہ ہے، کان کا بھی روزہ ہے، ہاتھ اور پاؤں کا بھی روزہ ہے۔ اس کو کہتے ہیں صیام۔ کیا کہتے ہیں جی؟ صیام۔ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جس طرح اس نے کوئی گناہ کیا ہوا ہی نہیں ہے۔ حضور کی بارگاہ ایک صحابی حاضر ہوتا ہے، یا رسول اللہ، سب کہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ قبلہ میں یہاں پر تھوڑی سی توسیع کرتا جاؤں کہ جب بھی سرکار کا نام نامی اسم گرامی محمد احمد آ جائے، زبان پہ صلی اللہ علیہ وسلم آنا چاہیے زبان پہ، تو میں سمجھتا ہوں کہ خوش نصیب ہے وہ زبان، خوش نصیب ہے وہ منہ جس کے منہ سے سرکار کی ذات پر درود و سلام نکلتا ہے۔ خوش نصیب ہے وہ انسان کہ جو سرکار کی ذات پہ درود پڑھتا ہے، کہ بھائی درود میں نے بتایا کہ درود پڑھنے سے اللہ روزی میں برکت ڈالتا ہے۔ درود کبھی آپ آزما کے دیکھیں، ہمارا تو آزمایا ہوا یہ وظیفہ ہے نا حضرت، اگرچہ آپ کا یہ آزمایا ہوا نہ ہو، لیکن الحمدللہ ہمارا یہ آزمایا ہوا وظیفہ ہے، درود کی کثرت کرے، اللہ روزی میں برکت میں اضافہ فرمائے گا، اللہ عزت میں بھی اضافہ فرمائے گا۔ کبھی آزما کے دیکھیں، تو یہ ایک ایسی عبادت، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے کہ جس طرح اس نے کوئی گناہ کیا ہوا ہی نہیں ہے۔ حضور کی بارگاہ لگی ایک شخص میرے حضور کی